अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ अनिल। मैं हूँ सफा। आज हम लोग आप लोगों को हदीस, दसवीं हदीस सुनाएंगे। सो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحياء من الإيمان. صفا، آپ کو اس کا ترجمہ پتا ہے؟ حیاء ایمان کا حصہ ہے. بالکل صحیح، حیاء ایمان کا حصہ ہے، مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں اور چاہتے تھے کہ ہر کوئی حیاء کرے. اور حیاء کیا ہے؟ لوگ جیسے کہ چھوٹے چھوٹے بازو پہنتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بازو نہیں پہننے چاہیے، چھوٹے چھوٹے پجامے نہیں پہننے چاہیے، ہمیں اپنی شرٹ پہ پہننی چاہیے تاکہ ہماری پیٹ نہ دکھے. جی، کوئی ایسی چیز نہیں پہننی چاہیے جس سے ہماری باڈی دکھے، جیسے ہاتھ پیر، ہاتھ تو دکھ سکتے ہیں، ہاتھ دکھ سکتے ہیں، جیسے کہ آج ٹانگے نہیں دکھنی چاہیے، بازو نہیں، اور یہ دیکھ سکتے. اور لڑکیوں کے لیے دوپٹہ بھی بہت ضروری ہے. سو امید کرتی کہ آپ لوگ اپنے ٹاسک کریں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.